ایوری ون، آج کے اس لیسن میں ہم آپ کو سکھانے والے ہیں جسم کی آوازیں اور ان کے نام، وہ بھی انگلش میں، کہ ہم کون کون سی آوازیں نکالتے ہیں جسم سے۔ آج کی ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل ابراہیم ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجیے اسی طرح کی مزید اور انفارمیٹیو انگلش ویڈیوز کے لیے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ جسم کی آوازوں کی انگلش: سنیز، سنیز چھینکنا، سنیز چھینکنا۔ کف، کف کھانسنا، کف کھانسنا۔ شاؤٹ، شاؤٹ چیخنا یا پھر چلانا۔ سنور، سنور خراٹے لینا۔ سنف، سنف سونگھنا۔ یون، یون جمائی لینا۔ So my dear friends, it is it for today. I hope آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اس ویڈیو سے۔ انشاءاللہ we will be talking in next video. Take care. Bye for now.